बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और यहाँ पर मैंने बनाई थी बिरयानी, स्मोकी बिरयानी, जो टिक्का बिरयानी बनाई थी वो बहुत मज़ेदार बनी थी। तो रेसिपी नहीं दे रही हूँ, आज आप लोग मेरी रूटीन देखेंगे और मैं आप लोगों से बात करूँगी कि वजीफ़ा कौन सा किया जाए कि हमारे घर में कभी भी रिस्क की तंगी ना हो। क्योंकि रिस्क की तंगी जब होती है ना तो इंसान बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, क्योंकि कमाते हैं, बाहर जाते हैं, काम करते हैं, जब घर आते हैं तो अच्छा खाना खाने को दिल करता है। आपके घर के मर्द जब बाहर जाते हैं या बच्चे बाहर जाते हैं, पढ़कर आते हैं, तो घर में अगर रिस्क की तंगी हो तो घर की जो घर में जो काम करने वाली होती है, जो बड़ी होती है, जो घर की सरबराह होती है, वो सबसे ज़्यादा परेशान होती है, क्योंकि उसे समझ नहीं आती कि अब क्या पकाया जाए, घर वालों को क्या दिया जाए। ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मेरे घर पर जो हेल्पर आती है ना, वो रोज़ाना ही मुझसे इसी तरह की बातें करती है, बहुत परेशान होती है कि मैं क्या करूँ। और है भी बड़ी उम्र की, तो वो मजबूरी में काम करती हैं, तो वो कहती है कि मुझ पर सब लोग मुझे ही देख रहे होते हैं कि मैं क्या करती हूँ, मैं क्या लेकर आती हूँ, और उनका मैं किस तरीके से इंतज़ाम करती हूँ खाने पीने का। तो सबसे ज़्यादा परेशानी जो है ना वो रिस्क की होती है, क्योंकि पेट के लिए ही सब इतना काम कर रहे होते हैं। मैं उनको देखती हूँ ना, तो इस एज में जब उनका आराम करने का टाइम है और वो जब काम करती हैं, तो बहुत मतलब दिल को बहुत बुरा लगता है कि इस उम्र में से आराम करना चाहिए। तो फिर वो सब लोग उसके इंतज़ार में होते हैं कि काम करेगी और फिर आएगी तो फिर क्या लेकर आती है, क्या पकता है, कितने पैसे मिलते हैं, कितना कुछ किसी के घर से कुछ मिल जाता है, तो उस इंतज़ार में सब लोग होते हैं। तो उस पर जब सब लोग डिपेंड कर रहे होते हैं, सब उसके इंतज़ार कर रहे होते हैं ना, तो फिर मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है। कभी मैं कहती हूँ कि कभी होता है तो मैं हेल्प कर देती हूँ, कभी ऐसा होता है ना कि पूरा मैं पका लेती हूँ, इतना ज़्यादा नहीं होता है। तो बहुत तकलीफ़ होती है जब इस तरह की, क्योंकि मैं खुद इस तरह के टाइम से गुज़री हूँ। बहुत पहले की बात है जब रिस्क की तंगी हमारे पास हो गई थी। ये किसी कोई ख़ास वजह नहीं होती है, ये हो जाती है। अक्सर होता है कि किसी के घर में रिस्क की, कभी-कभार होते हुए भी हमें कुछ लोगों को नसीब नहीं होता है, कुछ लोगों के पास नहीं होता है। तो इस तरह की तंगी से मैं भी गुज़री हूँ। बहुत पहले की बात है कि बहुत बुरा वक़्त था जब एक टाइम की रोटी जो है वो भी पकना मुश्किल हो गई थी। तो इस तरह का टाइम मैंने देखा है, तो मैं एहसास कर सकती हूँ ऐसे लोगों का। क्योंकि जो इंसान जिस परेशानी से गुज़रा है, जिस प्रॉब्लम से गुज़रा है, वो उस इंसान का एहसास कर सकता है जो उस परेशानी में है। अगर खुदा ना ख़ास्ता आप किसी बीमारी से गुज़रे हैं, आप किसी और बीमार को देखेंगे ना तो आप उनका एहसास करेंगे। खुदा ना ख़ास्ता कोई रिस्क की तंगी से गुज़रा है, जिसकी घर में रिस्क की तंगी रही है, उसने भूख महसूस की हुई है, तो वो भूखे का एहसास करेंगे। जैसे होता है ना कि मेरे बच्चे छोटे थे ना, मैं जब रोज़े से होती थी, मैं कहती थी पानी पी लो। बार-बार उनसे कहते थे मम्मा प्यास नहीं है, लेकिन मैं कहती थी पानी पी लो, कुछ खा लो, क्योंकि मुझे खुद प्यास लगी हुई होती थी, तो मैं बच्चों को बार-बार कहती थी पानी पी लो। जब हम जिस तकलीफ़ में होते हैं ना, उससे गुज़रे हुए होते हैं, तो हम दूसरे का एहसास करते हैं। जब हमने कोई प्रॉब्लम देखी ही नहीं तो फिर हम दूसरे का एहसास कैसे कर सकते हैं? जैसे कि मैंने जो प्रॉब्लम्स देखी हैं तो मैं दूसरे का एहसास कर सकती हूँ। मुझे नए-नए कपड़े बनाने का बड़ा शौक है, बहुत ज़्यादा अभी तक बड़ा शौक है, पहले भी था फ़ैशन का, इन चीज़ों का। तो मैं अपनी मेरी कज़न्स मुझे कपड़े देती थी, मैं उनको फिर रिन्यू करके, उनको ज़रा बना के, फिर कटिंग-वटिंग करके, फिर उनको मैं पहनती थी, तो मुझे अच्छा लगता था वो नए-नए कपड़े। चाहे वो उस ज़माने में पता नहीं चलता था कि कज़न दे रही हैं, मैं उनके उनके उतरे हुए कपड़े पहन रही हूँ, कुछ भी नहीं। मुझे ये था कि मुझे अच्छे-अच्छे कपड़े मिल रहे हैं, बस मैं पहन लेती थी। तो अब मैं दूसरों का एहसास करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि अब मैं खुद देती हूँ। तो जब मैं इस प्रॉब्लम से गुज़री हूँ ना, तो मुझे एहसास है, मैं उनका एहसास करती हूँ। वरना तो लोगों का एहसास, जो इस प्रॉब्लम से नहीं गुज़रा है, उनके लिए वो कुछ भी नहीं है। उन कपड़ों को वो अपने पुराने कपड़ों को फाड़ के और उनमें से कोई पोंछा-वोछा बना लेंगे, कोई डस्टिंग के लिए बना लेंगे। मैं कहती हूँ कि मेरा कोई ऐसा कपड़ा जो कि बिल्कुल फटा हुआ ना हो ना, मैं तब तक वो किसी न किसी को दे देती हूँ। मैं कहती हूँ कि किसी के काम आएगा, क्योंकि मैं उस प्रॉब्लम से खुद गुज़री हुई हूँ। तो आप तभी एहसास कर सकते हैं जब आप उस प्रॉब्लम से खुद गुज़रे हैं। तो आप रिस्क की तंगी का भी तभी एहसास किसी का कर सकते हैं कि आप किसी के घर में अगर रिस्क की तंगी है, वो अगर अपनी प्रॉब्लम आपको बताते हैं, तो आप तभी फ़ील कर सकते हैं जब आप उससे गुज़रें। कुछ लोग तो वैसे भी फ़ील करते हैं, कुछ लोगों को एहसास
احساس رہتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کو احساس بالکل بھی نہیں ہوتا ہے. چیزیں خراب ہو رہی ہوتی ہیں گھر میں، فریج میں رکھی ہوتی ہیں. میری ہیلپر مجھے بتاتی، ساری باتیں آ کر بتاتی ہے. کسی کے گھر اگر جاتی ہیں تو پھر وہ ان کو کہتے ہیں نا کہ فریج میں جا کر فلاں چیز رکھ، تو ان کے فریج میں دیکھتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ مجھے نہیں کہتے ہیں کہ آپ یہ لے لو. وہ اس کو خراب کریں گی، دوسرے تیسرے دن اس میں اسمیل ہو جائے گی، پھر کہیں گی آپ لے جاؤ. تو ایسا بالکل بھی نہیں کر. تو اللہ نہ کرے کہ کسی پر کوئی برا وقت آئے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی دے، اور رزق کی تنگی کسی پر نہ آئے، اور اللہ تعالیٰ بچوں کے نصیب اچھے کرے. سب کے لیے میری دعا ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت تندرستی دے اور چلتا پھرتا رکھے، اور محتاجی سے اللہ تعالیٰ بچائے، کسی کا محتاج نہ کرے. آمین ثم آمین. اور جو وظیفہ ہے وہ میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ میرے پاس ایک چھوٹی سی بک ہے جس میں اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں. تو ان میں سے ہی میں نے پہلے بھی ایک وظیفہ بتایا تھا، ابھی بھی اسی میں سے ہی بتاؤں گی. رزق کے لیے یا لطیف کا وظیفہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے. کتنی مرتبہ پڑھنا ہے وہ میں بتا دیتی ہوں کہ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے. لیکن وہ جو اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں نا، وہ آپ کوشش کریں یاد کر لیں. میں نے ابھی یاد کر لیا ہے. روز صبح پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کو جلدی یاد ہو جائیں گے وہ نام. تو میں نے یاد کر لیے ہیں. وہ صبح میں پڑھ لیتی ہوں کسی بھی وقت، مجھے جب بھی یاد آتا ہے، یا پھر صبح میں جب قرآن شریف یا یاسین شریف جب بھی پڑھتی ہوں تو اس سے پہلے میں وہ پڑھ لیتی ہوں. پہلے دیکھ کر پڑھتی تھی، اب یاد ہو چکا ہے. تو وہ آپ یاد کر لیں گے تو انشاءاللہ ان ناموں کو یاد کر کے ان کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کر دیں گے. انشاءاللہ آگے کے لیے بھی آسانیاں ہو جائیں گی، دنیا میں بھی انشاءاللہ آسانیاں ہو جائیں گی. تو وہ اگر آپ کہیں سے لے لیں، جہاں سے قرآن شریف آپ لیتے ہیں نا، تو وہاں سے آپ کو وہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام، ویسے تو قرآن شریف میں شروع میں لکھے ہوتے ہیں، وہاں سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو وہ میں پڑھ لیتی ہوں. تو اسی میں سے ہی ایک میں وظیفہ بتا دیتی ہوں آپ لوگوں کو. لاسٹ میں لگا بھی دوں گی، اور اتنا مشکل بھی نہیں ہے. ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور روزانہ اگر آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ 3 دن میں ہی آپ لوگ دیکھیں گے کہ اس کے اثرات، اللہ تعالیٰ کے اس نام کے آپ کے گھر پر اثرات کیسے ہوتے ہیں، کس طرح سے رزق آپ کے گھر میں برستا ہے. اتنا رزق ہوگا کہ انشاءاللہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. رزق کی تنگی کبھی بھی نہیں ہوگی انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کے اس نام کی برکت سے. اور کچھ لوگوں کے گھروں میں آتا بہت کچھ ہے، راشن بھی بہت آتا ہے، پکتا بھی بہت کچھ ہے، لیکن اس میں برکت نہیں ہوتی، جلدی جلدی چیزیں ختم ہو رہی ہوتی ہیں. تو اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن سب سے پہلے فجر کی نماز کی پابندی ضرور کرنی ہے. ایک تو نماز ضرور پڑھنی ہے. میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے وہ صرف فجر کی نماز پڑھتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو صبح اٹھ کر صرف فجر کی نماز پڑھتے ہیں، باقی کی نہیں پڑھتے. ویسے تو پڑھنی چاہیے 5 نمازیں، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو فجر کی نماز صرف پڑھتے ہیں. لیکن نماز کی پابندی ضرور رکھنی چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ لوگ آپ لوگ کہیں گے کہ سوتے رہتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے پاس اتنا رزق ہے، بے حساب ہے. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے. پہلے بھی میں نے کہا ہے، ابھی بھی کہتی ہوں کہ اللہ بے نیاز ہے. جسے چاہے جتنا رزق دے، جسے چاہے جس چیز سے آزمائے، اللہ کی مرضی ہے. اس پر تو ہم نہیں کہہ سکتے، کچھ اللہ کی مرضی ہے. کچھ لوگوں کو مانگنے سے ملتا ہے، کچھ لوگوں کو بغیر مانگے بے حساب ملتا ہے. تو ہو سکتا ہے آپ مانگنے والوں میں سے ہوں، تو اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں. میں نے یہ پڑھا ہے، میں نے خود یہ پڑھا ہے رزق کے لیے، تو میں تبھی آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. صبح اٹھ کر دیکھیں چرند پرند بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں. تو صبح اٹھ کر جب ہم اللہ تعالیٰ کو اللہ کے ناموں سے پکارتے ہیں تو ہماری دعائیں کبھی بھی رد نہیں ہوتی ہیں. انشاءاللہ اس نام کی برکت سے آپ کے گھر میں بھی رزق کی برکت ضرور ہوگی. بہت زیادہ رزق ملے گا. ایک مرتبہ آپ پڑھیں، شروع کریں، صبح میں پڑھیں. اگر صبح نہیں پڑھ سکتے تو تھوڑی دیر میں آپ دوبارہ دوبارہ سے سے تفصیل پڑھیں سے ضرور. بتا دیتی ہوں، اور جو میں نے چھوٹی سی ویڈیو بنائی ہے وہ بھی میں لاسٹ میں لگا دیتی ہوں تاکہ زیر زبر کی کوئی غلطی آپ لوگوں سے نہ ہو. وظیفہ دوبارہ بتا رہی ہوں اس لیے کیونکہ پھر کوسچنس آتے ہیں اور کچھ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے، اسی وجہ سے میں دوبارہ سے بتا رہی ہوں. ایک تسبیح ہے، صرف آپ نے پڑھنی ہے، اتنا کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن نماز کی پابندی ضرور کرنی ہے. فجر کی نماز کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، استغفر اللہ. یہ آپ کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں یا ویسے ہی استغفار کی عادت آپ اپنے آپ میں ڈال لیں تو وہ تو آپ نے ضرور پڑھنی ہے. اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے، اور پھر آپ پڑھیں گے یا لطیفو 133 مرتبہ. یا لطیفو پڑھ کے اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھ کے پھر آپ اپنے لیے دعا کر لیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت دے. اس کے علاوہ سورہ مزمل اور سورہ واقعہ ضرور پڑھنی ہے. سورہ مزمل کسی وقت بھی پڑھ لیں، سورہ واقعہ مغرب کے بعد پڑھتے ہیں تو وہ بھی رزق کے لیے بہت ہے، اچھا ہے. میں نے تو ہمیشہ پڑھا ہے.
اور سورہ واقعہ کے بارے میں نے ہمیشہ سے سنا ہے، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ رزق کے لیے سورہ واقعہ مغرب کے بعد ضرور پڑھتے ہیں۔ تو چلیں جی، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے رزق میں برکت دے اور سب کے دسترخوان ہرے بھرے رہیں۔ میں ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔